नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम खबर ख्याल में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद रियाज अहमद और मेरे साथी मोहम्मद सिद्दीक अस्सलाम वालेकुम। हमेशा की तरह आपके सामने अहम खबरें लिए हाजिर हुए हैं। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हम जो खबरें आपके सामने पेश करते हैं वो कल के अखबारात की सुर्खियाँ बनती हैं। ना सिर्फ सुर्खियाँ बनती हैं बल्कि उन खबरों को इलेक्ट्रॉनिक मीडिया गैर मामूली अंदाज में नश्र करता है। इसी तरह सोशल मीडिया पर ये खबरें वायरल होती हैं। बहरहाल नाज़रीन, जहाँ तक खबरों का सवाल है, आपको बता दें कि आज फिर ऐसा लगता है कि सारी दुनिया में एक वायरस ने खौफ पैदा कर दिया है, दहशत पैदा कर दी है। लेकिन आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, डरने की ज़रूरत नहीं है और ना ही वहशत ज़दा होने की ज़रूरत है, क्योंकि हमारी हुकूमत ने और ख़ास तौर पर मरकज़ी वज़ारत सेहत ने और ख़ुद रियासती हुकूमतों का जहाँ तक सवाल है, रियासती हुकूमत यानी तेलंगाना की हुकूमत ने भी अपने शहरियों से कहा है कि डरने की कोई बात नहीं है। और ये जिस वायरस की बात की जा रही है, HMPV वायरस यानी ह्यूमन मेटा न्यूमो वायरस, उसके कोई अलामतें यानी उसका कोई मरीज़ हिंदुस्तान में नहीं है और ये चाइना में इससे मुतासिर लोग हुए हैं। लेकिन हुकूमत चीन ने भी वाज़ेह तौर पर कहा है कि जो लोग अस्पतालों से रुजू हो रहे हैं, दवाखानों से रुजू हो रहे हैं, उनमें जो अलामतें पाई जा रही हैं वो इस वायरस की नहीं है, बल्कि इस वायरस के मुतासिर होने की नहीं है, बल्कि जो मौसमी बुखार होता है या मौसमी तबीयत नासाज होती है, खांसी, बुखार और आप देखेंगे कि सांस लेने में तकलीफ वगैरह, ये सर्दी की वजह से होता है और ये सर्दी की बीमारी है। इस तरह की बात चीन ने कही है। तो बहरहाल आपको और किसी को डरने की ज़रूरत नहीं है। और जहाँ तक ह्यूमन मेटा न्यूमो वायरस का सवाल है, तो आपको बता दूं कि इसके जो लोग मुतासिर होते हैं, सबसे ज़्यादा बच्चे मुतासिर होते हैं और बूढ़े मुतासिर होते हैं, क्योंकि उनका जो मुदाफ़ियती निज़ाम होता है जिस्म का, यानी इम्यून सिस्टम जो होता है वो जल्द मुतासिर हो जाता है। तो कहते हैं कि हर वायरस से बच्चे और बूढ़े बहुत ज़्यादा मुतासिर होते हैं। तो बहरहाल तेलंगाना में भी इसका कोई एक केस भी का भी पता नहीं चला, ना ही हिंदुस्तान में ऐसा कोई वाक़या पेश आया है। लेकिन जहाँ तक खबरों का सवाल है, तो आपको बता दूं कि एक अहम खबर सिद्दीक साहब सारे हिंदुस्तान से आ रही है और ख़ुद हमारी रियासत तेलंगाना से भी, वो ये है कि सुल्तान उल हिंद हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह का 813वां जो उर्स है, वो तकारीब के मौके पर, उस तकारीब के मौके पर रियासती चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने अपने साबिक़ा चीफ मिनिस्टरों की रिवायतों का यानी का तसलसल जारी रखते हुए चादर दरगाह हज़रत अजमेर यानी हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह के लिए रवाना की है। और इस सिलसिले में एक ख़ास तकरीब मुनक़िद हुई जिसमें MLC आमिर अली खान भी मौजूद थे। इसके साथ साथ सदरनशीन यानी वक्फ बोर्ड अज़मतुल्लाह हुसैनी, फिर उसके बाद आप देखेंगे हज कमेटी के जो सरबराह हैं मौलाना खुसरो पाशा, वो भी मौजूद थे और कांग्रेस के कई क़ादीन भी मौजूद थे। उन्हें ये जो चादर है वो हवाले निज़ामुद्दीन भी मौजूद थे, एक मुज़फ़्फ़र अली खान भी मौजूद थे। तो बहरहाल ये चादर उनके हवाले कर दी गई है और हो सकता है कि वहाँ पर ये चादर चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी की जानिब से और हुकूमत तेलंगाना की जानिब से पेश की जाएगी। और सिद्दीक साहब, मैंने जो हिंदुस्तान की बात की है, ख़ुद चीफ मिनिस्टर वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने भी हस्ब रिवायत किरण रिजिजू जी के ज़रिए ये चादर अजमेर शरीफ रवाना की है। जी हाँ, बिल्कुल, बहुत अच्छी बात है। हस्ब रिवायत है खाली, लेकिन साथ साथ आपके दिल में भी उसकी अकीदत होना चाहिए। ये तो आप ज़ाहिरी तौर पे आप भेज रहे हैं, ठीक है, इन्हें फ़ोटो सेशन चल रहा है सबको बताने के लिए। ख़ास तौर पे मैं हमारे वज़ीर आज़म के बात कह रहा हूँ कि वो जो है ना, ख़ास तौर पर जो बात करे कि जो मंदिर तलाश करने की कोशिश की जा रही है, दरगाह पे भी क़बूलें की जा रही हैं, तो उसको रोकने की कोशिश करें। वाक़ई आप अक़ीदा है आपको जो भेज रहे हैं, तो आपका काम है कि फ़ौरन से जो है ना ये दरख्वास्तों को जो है ना रोका जाए। इन्हें वहाँ पे मंदिर है, ये जो सिलसिला है इसको बंद किया जाए। वो तो आप ठीक है रिवायत बरक़ा रखे हुए हैं, ठीक है, लेकिन आपका दिल भी साफ़ होना चाहिए ना इस बारे में, अक़ीदत क्या है खुल के आना चाहिए, बताना चाहिए। सिद्दीक साहब, आप देखेंगे कि जहाँ तक मैंने खुद देखा है दरगाह हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह के वहाँ ऐसे ऐसे मनाजिर दिखने में आते हैं। मिसाल के तौर पर आप देखेंगे कि मुसलमानों से ज़्यादा गैर मुस्लिम भाई बहन वहाँ जाते हैं। उसमें हिंदू भी होते हैं, सिख होते हैं, ईसाई होते हैं और मुख्तलिफ मज़ाहिब के मानने वाले होते हैं। और मैं समझता हूँ कि अजमेर एक ऐसा मरकज़ है जहाँ पर आपको मुख्तलिफ मज़ाहिब के मानने वाले मिल जाएंगे, मुख्तलिफ ज़ात पात के मानने वाले मिल जाएंगे। वहाँ छोटा बड़ा नहीं देखा जाता, गोरा काला नहीं देखा जाता। और आप देखेंगे कि किस मज़हब से ये ताल्लुक़ रखता है ये नहीं देखा जाता। यहाँ तक कि किस इलाके से जो अजमेर आते हैं लोग, उनका ताल्लुक़ है वो नहीं देखा जाता। वो देखा जाता है, सिर्फ मोहब्बत देखी जाती है वहाँ पर, और वहाँ पर अमन देखा जाता है, सुकून देखा जाता है और लोगों का एहतराम यानी इंसानियत का एहतराम देखा जाता है।
جیسا بالی ووڈ کی کوئی نئی پکچر آتی ہے تو پہلا کام ان کا یہ ہوتا ہے، جو بھی ایکٹر ایکٹریسز ہیں وہاں پہ جا کے زیارت کرتے ہیں، اور ان کا یہ ماننا ہوتا ہے کہ اگر وہ زیارت کرے تو پکچر جو ہے نا فلاپ نہیں ہوگی، بہت ہی ٹاپ پہ جائے گی. اکثر کئی کیسز آپ دیکھیں گے جو ہے نا. بہرحال ہر کوئی کہتا ہے خواجہ صاحب ہمارے ہیں. جی یہ بہت بڑی بات ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ آج کے دور میں یہ اس بات کی ضرورت ہے کہ وہاں پر جو قومی یکجہتی کے مناظر دیکھے جاتے ہیں اس کا پیام سارے ہندوستان کو پہنچایا جائے، کیونکہ خواجہ غریب نواز صرف مسلمانوں کے ہی نہیں ہے، خواجہ غریب نواز ہندوؤں کے بھی ہے، سکھوں کے بھی ہے، عیسائیوں کے بھی ہے، ہر جو مصیبت زدہ ہے اس کے ہیں. بالکل جو ہے نا، اور ان کے یعنی پورے اتنے عقیدت و احترام سے لوگ آتے ہیں، میں بتا نہیں سکتا، اور ان کی منتیں مرادیں پوری بھی ہوتی ہے. جی جی سلطان الہند ہے وہ جو ہے نا خاص کسی ایک مذہب کے نہیں ہے، ہر ایک کے لیے ہے وہ جو ہے نا. یعنی زندگی میں بھی اپنے جو ہے نا ہر ایک کو اپنا جو ہے نا وہ فیضان دیتے رہے ہیں، اور انتقال کے بعد بھی آپ کا فیضان جاری ہے. یہ جو ہے نا ایکسیپٹ کرنا چاہیے، اور اس میں تنگ نظری کا مظاہرہ نہیں کرنا چاہیے. جی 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 بالکل آپ نے صحیح کہا ہے. بہرحال ناظرین، ہم آپ کو جہاں تک خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کا سوال ہے، آپ دیکھیں گے کہ کس طرح فرقہ پرست درندوں نے کہا کہ وہ اس درگاہ کے نیچے بھی ایک شیو مندر ہے، تو شرم کی بات ہے، اس کے کمان کے اس کے دروازے کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. آپ دیکھیں گے کہ ہندوستان میں اگر کوئی تعمیر ہوتی ہے تو لازم ہندوستانی جو تہذیب ہے، تمدن ہے، اس کی جھلک تو ضرور دکھائی دے گی. اور بہرحال آپ کو یہ بتا دوں کہ وہاں ایک نظام دروازہ بھی ہے جو آصف جاہی حکمرانوں نے وہاں پر بطور عقیدت جو ہے وہ نصب کیا تھا. اور اس کے علاوہ آپ کو یہ بتا دوں کہ وہاں پر چاہے اکبر ہو یا مغل بادشاہ جو بھی ہوتے ہیں، انہیں وہاں ٹھہر کر یعنی قطار میں، عام لوگوں کی قطار میں ٹھہر کر آش لینی پڑتی تھی. آش تقسیم جو ہوتی ہے وہاں پر، بالکل جو ہے نا، جی جی اس کو بڑے تذوق احترام سے جو ہے نا لوگ کھاتے ہیں جو ہے نا اس کو، اور بڑے پیمانے پہ تیاری کی جاتی ہے اس کی کافی، اور کافی بہت بڑا بجٹ ہے اس کا. وہاں پہ جو انتظامات ہیں ہونا چاہیے، اور حکومت کی جانب سے بھی بہت مدد کرنی چاہیے. وہاں پہ جو انتظامات ہوتے ہیں حکومت کی جانب سے ہر لحاظ سے تعاون کرنا چاہیے، بجائے اس کے کہ آپ جو ہے نا اس کو جو ہے نا ٹارگیٹ کریں. یہ غلط ہے جو ہے نا. جی یہ بہت غلط بات ہے. بہرحال ناظرین، آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک درگاہ شریف کا سوال ہے اجمیر کا، وہاں دیکھا آپ نے کس طرح فرقہ پرست درندوں نے ایک دعویٰ کر دیا ہے کہ وہاں مندر ہے. حالانکہ آپ دیکھیں گے کہ وہاں ہے مندر نہیں، بلکہ وہاں محبت ہے، وہاں امن ہے، وہاں سکون ہے، وہاں پیار ہے. اور آپ کو یہ بتا دوں کہ درگاہ کے قریب ہی بالکل 2.5 دن کا جھوپڑا ہے، وہ بھی ایک مسجد ہے، اس پر بھی ان لوگوں نے دعویٰ کیا کہ یہ بھی ایک مندر تھا. تو آپ جہاں دیکھیں گے یہ دعویٰ کرتے رہیں گے. اور خاص طور پر آپ اندازہ کیجئے کہ وزیر اعظم نریندر مودی کی جانب سے وہاں پر چادر بھیجنا اس بات کی دلیل ہے کہ وہ درگاہ ہے. جی ہاں بالکل جو ہے نا وہ ایکسیپٹ کرے، لیکن جو ہے نا یہ فرقہ پرستوں کا جو ہے نا منہ بند کرنا چاہیے نا. ان کو پابندی کرے نا. ان کو کیوں یہ ہر جگہ تلاش کرنے کی کوشش کریں مندر کو؟ یہ لوگ پہلے ان کو پابندی ان کو تو کرے نا. آپ جائیں جی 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 یہ بہت ضروری ہے. تو بہرحال ناظرین، آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ جہاں تک ہمارے چیف منسٹر ریونت ریڈی کا سوال ہے، ریونت ریڈی نے بہت ہی یعنی عقیدت کے ساتھ یہ چادر روانہ کی ہے. اس موقع پر جس انداز میں انہوں نے عامر علی خان صاحب سے بھی کہا کہ آپ قریب آئیں، تو یہ چیزیں جو ہوتی ہیں وہ عقیدت سے تعلق رکھتی ہیں. اور آپ کو یہ بتا دیں کہ جہاں تک آج کے ماحول کا سوال ہے، ماحول تو بہت ہی بگڑا ہوا ہے، لیکن ہمیں امید ہے کہ ہندوستان میں جہاں خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ، جہاں بابا گرو نانک ہے، جہاں پر آپ دیکھیں گے کہ بڑے بڑے ہندو پنڈت ہیں، ہندو رہنما ہیں، سنت ہے، سادھو ہیں، کالیداس ہے، کئی ایسے جو ہیں، ان کے رہتے ہوئے میں سمجھتا ہوں کہ ان کی یہاں پر موجودگی ہے، تو پھر ہندوستان میں فرقہ پرست کچھ نہیں کر سکتے. پیغام تھا کتنا امپورٹنٹ. شنکراچاریہ کتنی عزت جو ہے نا نام لیا جاتا ہے ان کی، جو کبھی بھی انہوں نے کبھی تنگ نظری کا مظاہرہ نہیں کیا، فرقہ پرستی کا مظاہرہ نہیں کیا. آپ دیکھیں گے بڑے بڑے جتنے ٹیچنگ سیلوں کے جو ہے نا، ایون سوامی وویکانندا کا بھی لے کیا. بالکل انسانیت کا، بالکل انسانیت کا درس دیا کرتے تھے، اور انہوں نے اسلام کے بارے میں خوبیاں، اسلام کی جو خوبیاں ہیں وہ بیان کی ہے. بالکل سوامی وویکانندا. اور یہ کہتے ہیں کہ عجیب و غریب باتیں کرتے ہیں. یہاں تک کہ آپ دیکھیں گے چھترپتی شیواجی کی جو یہ بات کرتے ہیں، وہ خود آپ اندازہ کیجئے کہ ان کے محل کے سامنے مسجد تعمیر کی گئی. بالکل جو ہے نا. اور ساتھ ساتھ جو ہے نا سکھ کے جو بانی ہیں جو ہے نا، ان کی پیدائش بھی جو ہے نا، ان کی جو تربیت کیے ہیں مولوی محمد حسین کرے ہیں جو ہے نا، ریکارڈ تاریخ میں موجود ہے. بابا گرو نانک کا بھی جو ہے نا ذکر ہے. ایون آپ دی گولڈن ٹیمپل کا جو افتتاح عمل میں آیا ہے، وہ کسی سکھ کے ہاتھوں عمل میں نہیں آیا، بلکہ ایک مسلم کے ہاتھوں عمل میں آیا ہے. جی بالکل جو ہے نا. اور ہر مذہب میں انسانیت کا درس دیا جاتا ہے، بھائی چارگی کا درس دیا جاتا ہے، لیکن یہ لوگ جو ہے نا زہر پھیلا رہے ہیں، اس کے اپوزٹ جا رہے ہیں لوگ جو ہے نا.
बहरहाल नाज़रीन, एक और खबर की जानिब हम लिए आपको चलते हैं और इस खबर का ताल्लुक आपको बता दूं कि दिल्ली असम्बली इंतखाबात से है। दिल्ली में असम्बली इंतखाबात होने वाले हैं। बीजेपी हरगिज़ से नहीं चाहती कि इस मरतबा भी आम आदमी पार्टी कामयाब रहे, इसलिए वो हो सकता है कि जिस तरह के खेल या जिस तरह का गेम हरियाणा और महाराष्ट्र में खेला गया है उसी तरह का खेल यहाँ पर भी खेलेगी। अपोजिशन कायदीन इस तरह के खदशात का इजहार कर रहे हैं। तो बहरहाल दिल्ली में इंतखाबात होने वाले हैं और बीजेपी ने 29 उम्मीदवारों पर मुश्तमिल अपनी पहली फहरिस्त जारी कर दी है। और आप अच्छी तरह जानते हैं कि बीजेपी ऐसे उम्मीदवारों को ज़्यादा मौका देती है जो ज़्यादा भोंकते हैं। ख़ासतौर पर भोंकने का लफ्ज़ मैं इसलिए इस्तेमाल कर रहा हूँ कि अगर कोई मुसलमानों के खिलाफ, अगर कोई अक़लियतों के खिलाफ जहर बकता है, गंदी बातें करता है, गैर पार्लिमानी अल्फाज इस्तेमाल करता है, तो हम पूरे चैलेंज के साथ कह सकते हैं कि हमें हिंदुस्तान के दस्तूर ने यह हक़ दिया है कि उनकी मजम्मत करे और उन्हें ये बताएं, क्योंकि अक्सर जो भोंकने की आदत होती है वो कुत्तों की होती है। बिल्कुल जो है ना, इन पे पहले रोक लगानी जानी चाहिए, इन पे बगैर उसके जो है होता है। और खासतौर पे देखिए ऐसे लोगों को तो लोग जो है ना फौरन टिकट देते हैं असेंबली में। इलेक्शन कमीशन क्या कर रहा है मुझे समझ नहीं आता सिद्दीक साहब। आप देखिए कितनी गंदगी फैलाते हैं, इतनी आलूदगी फैलाते हैं, इतने यानी फहुश कलामी करते हैं। और यहाँ तक कि आप देखेंगे कि पार्लियामेंट में बीजेपी के अरकान पार्लियामेंट जो है वो उसका तखद्दुस वो बिल्कुल गंदा कर देते हैं, बाकी नहीं रखते। बिल्कुल जो है ना। और ये जहाँ तक इलेक्शन कमीशन का ताल्लुक है, ये मफलूज इदारा बन के रह गया है। इसके ऊपर जो है ना लोग किसी के प्रेशर में काम करें लोग, ये लोग डर खौफ खाए हुए हैं ना, बोलने से घबराते हैं लोग। आप जो बात कर रहे हैं ये आप देखेंगे कि शरद पवार ने कही है। बिल्कुल, तो शरद यादव याद आ रहे हैं बेचारे अनजानी। तो बहरहाल शरद यादव ने कही है, अपोजिशन कायदीन ने कही है। बिल्कुल जो है ना, कई दफ़ा इल्ज़ाम लगाए उन्होंने कि बिल्कुल ये लोग जो है ना प्रेशर में काम करते हैं। ईडी ले लो आप, जो है ना इनकम टैक्स ले लो, ये सारे जो है ना गवर्नमेंट के कंट्रोल में काम कर रहे हैं लोग जो है ना पूरा। नहीं, कई मरतबा शरद पवार ने बार बार कहा है। बिल्कुल, सीबीआई को तो उन्होंने कहा है कि तोता है ये। हाँ बिल्कुल जो है ना। जी तो इसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं है। जी। बहरहाल नाज़रीन, जैसा कि मैंने आपको बताया है कि 29 उम्मीदवारों पर मुश्तमिल बीजेपी की पहली फहरिस्त जारी हो गई है। और आपको हैरत होगी कि हल्के कालकाजी से चीफ मिनिस्टर, जो मौजूदा चीफ मिनिस्टर है आतिशी, वो मुकाबला करने वाली है। लेकिन बीजेपी ने वहाँ से साबिक एमपी रमेश बिधूरी को मैदान में उतारा है। रमेश बिधूरी बदनाम है और अपनी बकवास के लिए। रमेश बिधूरी बदनाम है पार्लियामेंट में भोंकने के लिए, क्योंकि उन्होंने, आप देखेंगे कि 2024 हो या 2023 हो, अगर आप नज़र दौड़ाएंगे तो मालूम होगा कि वहाँ पर बीएसपी के एक रुकन पार्लियामेंट थे, अब तो वो शिकस्त खा चुके हैं। उनका नाम है कमर दानिश अली के वो उन्होंने मजहब का नाम लेकर बहुत ही गंदी बातें कही थी, फहुश कलामी की थी। यहाँ तक कि आपको बता दूं कि ऐसे बातें की थी जो एक अच्छा इंसान नहीं बल्कि एक सड़क का यानी सड़क छाप जो बात करता है उस तरह की उन्होंने बात की है। और एक गुंडा जिस तरह बात करता है, जिस तरह एक मावाली बात करता है, उस तरह उन्होंने गाली गलोच की थी, उस तरह का लब लहजा इस्तेमाल किया था, उस तरह के अल्फाज इस्तेमाल किए थे। और ऐसा लग रहा था कि हमारी पार्लियामेंट में कोई एक गुंडा घुस आया है और जो तहजीब और तमद्दुन से वाकिफ ही नहीं है और वो बकवास किए जा रहा है। तो बहरहाल रमेश बिधूरी ने क्या क्या कहा है मैं तो दोहरा नहीं सकता, क्योंकि मेरी जो परवरिश हुई है इस तरह नहीं हुई कि मैं वो उस तरह के गंदे अल्फाज दोहराऊं। लेकिन एक बात जरूर है कि मैं रमेश बिधूरी ने न सिर्फ पार्लियामेंट का तखद्दुस पामाल किया था बल्कि हिंदुस्तान को आलमी सतह पर बदनाम भी किया था। और सिर्फ इसने इस्लामोफोबिया की वजह से ये हरकतें की थी। तो बहरहाल लोकसभा इंतखाबात में उसका टिकट तो कट गया और वो बेचारे को घर दिखाया गया, घर का रास्ता दिखाया गया। अब आतिशी के खिलाफ वो मुकाबला करेगा बहैसियत बीजेपी उम्मीदवार। और एक ज़बरदस्त उम्मीदवार मंजर आम पर आए हैं, साबिक़ चीफ मिनिस्टर दिल्ली साहेब सिंह वर्मा। उनका बेटा है, आपको बता दूं कि वो भी ज़्यादा बकवास करता है बेचारा, और उसका नाम है परवेश वर्मा। दिल्ली फसादात के दौरान जिस तरह की बकवास उन्होंने की थी आप अंदाजा कर सकते हैं। तो बहरहाल उस बेचारे को भी टिकट दे दिया गया है और हो सकता है कि इसका ये आखिरी मरतबा दे रहे हों बीजेपी वाले टिकट। अगर नाकाम होते हैं तो फिर परवेश वर्मा को आइंदा दिल्ली की सियासत में तो वो बाकी नहीं रहेंगे, इस तरह ख्याल जाहिर किया जा रहा है। परवेश वर्मा हल्के नई दिल्ली से अरविंद केजरीवाल का मुकाबला करेंगे। दोनों टक्कर के लीडर हैं और एक कोई बकवास करता है तो कोई अमन की बात करता है, कोई तरक्की की बात करता है। तो बहरहाल अब देखना यह है कि वहाँ से नई दिल्ली से परवेश वर्मा को कामयाब बनाते हैं लोग या फिर अरविंद केजरीवाल की जो पॉलिसियाँ होती है, जो प्रोग्राम्स होते हैं उसकी तायद करते हैं। बिल्कुल 10 साल से बेचैन है लोग इख्तियार हासिल करने के लिए। 10 साल जो है ना आम आदमी पार्टी वहाँ पे थी, इससे पहले जो है ना दोबारा हासिल करने के लिए बहुत बेचैन है। कोई भी ऊंची किस्म की हरकतें टैक्टिक से लोग यूज़ कर सकते हैं
وہ الیکشن میں جو ہے نا دھاندلیاں کر سکتے ہیں لوگ. یہ ان کا عام آدمی پارٹی کا الزام ہے جو ہے نا, کچھ بھی کر کے کوشش کرے. یہ دیکھیے آپ چند ایک انوگریشن خالی ایک انہیں مائلسٹون رکھنے دیں, ترقیاتی کام کر کے اعلان کرنے سے, اور ترقیاتی کام تو ہوئے نہیں جو ہے نا, ہمیشہ وہاں پہ ٹارگیٹ کیا گیا. یعنی جو بھی کام کیے گئے وہ ان کی جانب سے ٹھیک تھے, وہ عوام کی بھلائی کے جو کام کیے گئے, خاص طور پہ جو ہیلتھ سیکٹر, ایجوکیشن سیکٹر میں اچھے کام کیے, عوام اس کو آج بھی مانتے ہیں, تسلیم کرتے ہیں. لیکن وہاں پہ جا کے LG کے ذریعے لڑائی جھگڑا پیدا کرنا, پھر یہ قسم کے چند گھراں بنا دے کہ آپ کتنے گھراں دیکھیں, آپ 1500 گھراں بھی نہیں ہے غریبوں کے, جیسا 2 BHK ہے نا ویسے جو ہے نا غریبوں کے گھراں بنا کے آپ بانٹ دے گفتہ کر کے سمجھ رہے ہیں کہ آپ فیور لے لیے. ویسا نہیں ہے, جائیے گراؤنڈ ورک پہ کام کریے تو پتہ چلے گا لوگوں کو واقعہ کتنے سیریس ہے, ہمدرد ہے وہاں کے عوام کے. بالکل آپ نے صحیح کہا. بہرحال ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک دہلی اسمبلی انتخابات کا سوال ہے, BJP کے لیے بھی ایک بہت بڑا چیلنج ہے. لیکن یہ کہا جا رہا ہے کہ BJP ہو سکتا ہے کہ ہریانہ اور مہاراشٹر میں جس طرح کا کھیل کھیلا گیا وہ کھیل کھیل سکتی ہے. اور ویسے بھی جہاں تک میں نے آپ کو ذکر کیا ہے کہ آتشی کا مقابلہ سابق MP رمیش بھدوری کریں گے, تو ہو سکتا ہے رمیش بھدوری کو شکست ہو جائے. لیکن ایک بات ضرور ہے کہ رمیش بھدوری جس وقت کنور دانش علی کے ساتھ بدتمیزی کر رہے تھے, گالی گلوچ کر رہے تھے, یعنی گندے الفاظ کا استعمال کر رہے تھے, غیر پارلیمانی الفاظ یعنی اپنے منہ سے نکال رہے تھے, اس وقت آپ کو بتا دوں کہ ایک بیچارہ, وہ بھی سابق مرکزی وزیر ہے, وہ بھی بڑی بے شرمی کے ساتھ ہنس رہا تھا. اور آپ دیکھیے کہ جو تعلیم یافتہ شخص ہوتا ہے کسی کے گالی گلوچ پر ہنس نہیں رہتا ہے, لیکن وہ ہنس رہا تھا. اب پتہ نہیں وہ اس بیچارے کی, اپنے ساتھی کی بے وقوفی پہ ہنس رہا تھا, اس کی جہالت پر ہنس رہا تھا, یا پھر موجودہ جو پارلیمنٹ کا ماحول ہو گیا ہے, ملک کا ماحول ہو گیا ہے, اس پر ہنس رہا تھا. یہ ہم نہیں کہہ سکتے. جیسا اب نصیف ہو, بلکہ کئی BJP ممبران جو ہے نا خوش ہو کے جو ہے نا تھپتھپا رہے تھے ٹیبل آگے, آپ دیکھیں جو ہے نا واہ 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 انہیں کیا تقریر کر رہا بول کے جو ہے نا. تو یہ سب پورے کے پورے جو ہے نا ان کو خیال نہیں ہے کہ کس طرح کی لینگویج یوز کر رہا, فحش کلامی کر رہا بیٹھ کے وہاں پہ, لیکن یہ لوگ پورے کے پورے اس کا ساتھ دے رہے تھے سارے BJP. جمہوریت کی مندر ہوتی ہے پارلیمنٹ, ان کو یہ سوچنا چاہیے. جی ہاں بالکل, اس کو تماشا بنا کے رکھ دیا گیا ہے. ریاست صاحب کچھ بھی نہیں ہے, سیریس کام ہوتا ہی نہیں وہاں پہ. بہرحال میں وہ واقعہ تو میں سمجھتا ہوں کہ ہندوستانی پارلیمانی تاریخ کا بدترین واقعہ تھا. جی ہاں, اور وہ صرف پرسنل گرج نہیں کر رہا تھا اپنی, صرف پرسنلی طور پہ جو ہے نا ٹارگیٹ بنا تھا کنور دانش علی کو. بالکل, اس سے پالیٹکس کا کوئی نام نشان ہے, تو پالیٹکس کا کوئی تعلق ہی نہیں تھا وہاں پہ. بہرحال ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک ہمارے علماء کا سوال ہے, ہندوستان کی تحریک آزادی میں مدارس کے علماء نے غیر معمولی کردار ادا کیا, اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا, اور سب سے زیادہ کسی نے جام شہادت نوش کیا تو وہ مجاہدین آزادی علماء تھے. یعنی ہمارے جو اسلامک اسکالرس تھے, انہوں نے انگریزوں کے خلاف جہاد کیا, تحریک آزادی میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیا, اپنی جانوں کا نذرانہ اس ملک کے لیے پیش کیا. اور اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ انگریزوں جس طرح مدارس سے دشمنی کرتے تھے, مدرسوں سے ڈرتے تھے, طلبہ سے ڈرتے تھے, BJP کے زیر اقتدار ریاستیں بھی اسی طرح مدارس سے ڈر رہی ہیں. انہیں خدشہ ہے کہ انقلاب برپا ہوگا تو یہ مدارس والے ہی برپا کریں گے, ہندوستان کو بچائیں گے تو یہ مدارس والے ہی بچائیں گے. اس لیے ایسا لگتا ہے کہ جان بوجھ کر آسام میں اگر آپ جائیں تو لگتا ہے کہ وہاں کا ہیمنتا بسوا سرما مدارس کو جان بوجھ کر نشانہ بناتا ہے. پھر آپ اتر پردیش میں آئیں گے تو یوگی آدتیہ ناتھ بھی ان سے بہت زیادہ آگے دکھائی دیتے ہیں. اور آپ کو بتا دوں مختلف بہانے سے مدارس کے بچوں کو نشانہ بنایا جاتا ہے, مدارس کو نشانہ بنایا جاتا ہے. اور یہ جو حالت ہے, یہ جو ٹرینڈ چل رہا ہے, یہ رجحان چل رہا ہے, وہ BJP کی زیر اقتدار ریاستوں میں چل رہا ہے. حالانکہ انہیں اندازہ ہونا چاہیے کہ ہندوستان کی پہلی جو ضلع وطن حکومت بنی تھی, اس کا جو وزیر اعظم تھا وہ ایک مدرسے کا طالب علم تھا, ایک مدرسے کے عالم تھے. جی ہاں بالکل جو ہے نا, یہ اس کو تو وزیر خارجہ عالم تھے. بالکل جو ہے نا, اور اب تو یہ حال, تو ہر مدرسے میں ٹیررسٹ کی تعلیم دی جاتی, ٹیررزم کی اس قسم کے الزامات لگا رہے ہیں لوگ جہاں بیٹھ کے. ارے ایک بہانہ بناتے ہیں صدیق صاحب. آپ کو بتا دوں کہ اتر پردیش میں جملہ 25,000 مدارس ہے, یعنی دینی مدارس ہیں, پھیلے ہوئے ہیں, جس میں سے 16,000 جو دینی مدارس ہیں وہ اتر پردیش بورڈ سے ملحقہ ہیں, ایفیلیٹڈ ہیں وہ, اور دوسرے جو 8,000 ہیں وہ غیر رجسٹرڈ شدہ ہیں لیکن قانونی طور پر کام کر رہے ہیں. کیونکہ ہندوستان میں ڈاکٹر منموہن سنگھ کے دور حکومت میں ایک قانون منظور ہوا تھا, رائٹ ٹو ایجوکیشن, یعنی حق تعلیم کا قانون منظور ہوا تھا, جس کے تحت ہر بچے کو کے لیے تعلیم لازمی قرار دی گئی تھی اور اس کا حق قرار دیا گیا تھا, بنیادی حق. یہ حق کے تحت یہ بچے تعلیم حاصل کرتے ہیں. لیکن آپ کو بتا دوں کہ فیک کرنسی ریکٹ ایک یعنی منظر عام پر آتا ہے, اور یہ آپ کو بتانا ضروری ہے کہ وہ مدرسوں کو جو نشانہ بنایا جا رہا ہے, شراوستی
علاقہ ہے وہاں کی ایک مدرسے میں کرائے سے میں سمجھتا ہوں کہ جو لوگ لیے تھے ملگی وہاں پر یہ کام ہو رہا تھا. 35,000 روپے کا فیک کرنسی وہاں سے برآمد کی گئی, لیپ ٹاپ برآمد کیے گئے, انک برآمد کی گئی, پرنٹنگ پیپر برآمد کیا گیا, اور اس سلسلے میں 5 افراد کی گرفتاری عمل میں آئی. اور شراوستی کے جو پولیس عہدیدار ہے, اعلیٰ پولیس عہدیدار, انہوں نے واضح طور پر کہا گیا, ان کا نام ہے شراوستی کے ایس پی کا گھنشام چورسیا, انہوں نے کہا کہ 5 افراد کو اس سلسلے میں گرفتار کیا گیا, جس میں 3 کی شناخت رام سیوک, اودیش کمار اور دھرم راج شکلا کی حیثیت سے کی گئی ہے. یعنی اودیش کمار پانڈے ہے, رام سیوک ہے اور دھرم راج شکلا ہے. تو اب اندازہ کیجئے کہ کیا مندروں کے خلاف یہ کارروائی کی جائے گی کہ وہاں ہندو نوجوان گرفتار ہوئے ہیں. یہ مندر مسجد کا سوال نہیں ہے, یہ جان بوجھ کر تعصب کے ذریعے اور جانبداری کے ذریعے مسلمانوں کو پھنسانے اور مدارس کو نشانہ بنانے کے لیے کام کیا جا رہا ہے. اور آپ کو یہی بتا دوں کہ یو پی کے جو وزیر تعلیم ہیں ان کا نام ہے اوم پرکاش راج بھار. اوم پرکاش راج بھار کون ہے آپ اچھی طرح جانتے ہیں, یہ وہی ہے جنہوں نے مجلس اتحاد المسلمین کے صدر اسد الدین اویسی کے ساتھ مل کر اتر پردیش میں ایک اتحاد بنایا تھا. یہ کیا ہے, یعنی موسم کو دیکھ کر یہ رنگ بدلنے کی جو بات ہوتی ہے وہ اس طرح کے یہ سیاستداں ہیں. انہوں نے کہا کہ پہلے تو پریاگ راج میں اور اب یعنی شراوستی میں اس طرح کا واقعہ پیش آ رہا ہے, اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ اس قسم کے واقعات تمام مدارس کو شک کے دائرے میں لاتے ہیں. اس نے یہ بیان دیا, اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ اب حکومت مدارس کے پیچھے پڑی ہوئی ہے. جی ہاں ریاض صاحب, یہ دیکھیے کرائم کا تعلق مذہب سے کیا ہوتا ہے بتائیں. کرمنل جو ہوتا ہے کوئی مذہب سے تعلق نہیں ہوتا ہے, یہ کرائم سے پورے ہر جگہ ہر اسٹیٹ میں ہوتے ہیں, تو آپ اس کو مدرسے سے کیسا جوڑ دیں گے لے آ کے. یہ کرائم سے ہی ہے بالکل. تو بہرحال ایک اور خبر کی جانب چلتے ہوئے ہم اپنا پروگرام خبر و خیال اختتام کو پہنچاتے ہیں. ناظرین, تلنگانہ کا ایک ضلع ہے رنگا ریڈی کا ایک علاقہ ہے شنکر پلی. فی الوقت ایسا لگتا ہے کہ وہاں کئی نورانی مناظر بیک وقت آپ دیکھ سکتے ہیں, کیونکہ وہاں تبلیغ جماعت کا صوبائی اجتماع جاری ہے, اور مرکز نظام الدین سے کئی علماء خطاب کے لیے وہاں آئے ہیں. اور آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ تقریباً 4 لاکھ افراد کی گنجائش وہاں فراہم کی گئی, اور بہت ہی جو مثالی ڈسپلن ہوتا ہے تبلیغ جماعت کے اجتماع میں وہاں دیکھنے کا موقع مل رہا ہے. تو بہرحال آج دوسرا دن ہے, کل ہی بعد نماز جمعہ اس کا آغاز ہو چکا تھا, آج دوسرا دن ہے, اور کل جو ہے آخری دن ہے, اور رکعت آمیز دعا کے ساتھ اجتماع کا انعقاد عمل میں آئے گا. جی بالکل, جو ہے نا بہترین موقع ہے سب کے لیے اٹینڈ کرنے کے لیے, اور یہ الگ الگ جگہ ہونا چاہیے تاکہ جو ہے نا روحانی طور پہ سکون حاصل ہے لوگوں کو جو ہے نا, اور اس قسم کی جو حرکتیں ہو رہی ہیں اس پہ کم از کم روک لگایا جا سکے. بالکل آپ نے صحیح کہا ہے, اور اسی صحیح بات کے ساتھ ہم اپنا پروگرام خبر و خیال اختتام کو پہنچاتے ہیں. اپنے میزبان محمد ریاض احمد اور میرے ساتھی محمد صدیق کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی, پھر بات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ. اللہ حافظ.